बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर, जिसकी सेकेंड लैंग्वेज उर्दू है और ये बोर्ड ऑफ तेलंगाना के हैं, उन स्टूडेंट के आसानी के लिए ये सारे वीडियोस तैयार किए गए हैं ताकि उनको पढ़ने में आसानी हो। ये है बिट नंबर 3 और सारे वीडियोस बिट वाइज बनाए गए हैं। 16 बिट्स है, 16 वीडियोस बनाए गए हैं और हर वीडियो की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। बिट नंबर 3, मंदरज झेल में से किसी एक सवाल का जवाब 15 सत्रों में लिखिए। एक सवाल का जवाब लिखना है और ये 6 मार्क्स की बिट है और ये शायद आप असबाक पढ़ चुके हैं। हिस्से नस्र में से आएंगे। ये हिस्से नस्र में जो लेसन है उसमें के क्वेश्चन है ये, और इम्पोर्टेंट कौन से हैं स्टार्टिंग के रहेंगे। हम यकीनी बात है, फिर भी आप अपने उस्ताद मोहतरम से अच्छी तरह मालूम कर लें और इंशाअल्लाह मॉडल पेपर भी अपलोड किया जाएगा, आप वो भी देखें। तो चलिए हम पढ़ते हैं। फर्स्ट लेसन है, उस लेसन का नाम है मंजूर। इसमें कुछ सवालात है और उनके जवाब है। ये सआदत हसन मिंटू के अफसाना मंजूर का खुलासा लिखिए। जवाब, सआदत हसन मिंटू का अफसाना मंजूर एक तअस्सुराती अफसाना है जिसका मरकजी किरदार एक 9-10 बरस का मासूम बच्चा मंजूर है। सआदत हसन मिंटू अपने अफसाने के जरिए ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम चाहे तो अपना गम या अपनी परेशानी भूल कर दूसरों को अपने मुस्बत रवैये से एक नई जिंदगी दे सकते हैं, जिस तरह इस अफसाने का मरकजी किरदार मंजूर करता है। अफसाने की कहानी दवाखाने के एक वार्ड के अतराफ घूमती है जहां 9-10 बरस के एक मासूम बच्चे को तश्वीशनाक हालत में शरीक करवाया जाता है। बच्चे पर फालिज का हमला हुआ है और उसका निचला हिस्सा मफलूज हो चुका है। डॉक्टर्स को उसके ठीक होने का यकीन नहीं है, लेकिन फिर भी दवाखाने का अमला इससे हमदर्दाना बर्ताव करता है। ऐसे में एक नौजवान जिसकी उम्र तकरीबन 20 साल है और जिसे दिल का आरिजा लाहिक है, दवाखाने में शरीक करवाया जाता है। इस नौजवान का नाम अख्तर है और उसके बचपन में ही माँ बाप का इंतकाल हो चुका है। वो ठोकरें खाते, मामूली नौकरी करते, भूख प्यास बर्दाश्त करते हुए बड़ा होता है। इसके बाजू वाले बेड पर ही मासूम बच्चा मंजूर मौजूद होता है। मंजूर अख्तर में पूरी दिलचस्पी लेता है। मंजूर अख्तर में पूरी दिलचस्पी लेता है, उसे सलाम करता है, मिजाज पूछता है और उसे यकीन दिलाता है कि वो अच्छा हो जाएगा। दोनों में दोस्ती और एक दूसरे से हमदर्दी पैदा हो जाती है। बच्चा दवाखाने में चहिता बन जाता है। हर कोई उससे प्यार और हमदर्दी से पेश आता है। अख्तर को जब पता चलता है कि लड़के का निचला हिस्सा मफलूज है, तो उसे भी बच्चे से हमदर्दी और खुलूस पैदा हो जाता है। दोनों चाहते हैं कि दोनों ही ठीक हो जाए और अपने अपने घरों को लौट जाए। अख्तर ठीक होने लगता है और डॉक्टर उसे डिस्चार्ज कर देने की तैयारी कर लेते हैं। इधर दवाखाने का बड़ा डॉक्टर मंजूर के वालिद से कह देता है कि अब मंजूर का इलाज मुमकिन नहीं, इसे घर वापस ले जाया जाए। मंजूर को घर वापस जाने की बात सुनकर सदमा होता है और वो रोने लगता है। उसका ख्याल था कि घर में उससे बातें करने और खेलने वाला कोई ना होगा। बाप दुकान चला जाएगा और माँ पड़ोस के यहाँ कपड़े सीने, ऐसे में वो तन्हा हो जाएगा। अख्तर को दूसरे दिन दवाखाने से डिस्चार्ज कर देना तय कर दिया जाता है, लेकिन अख्तर को यह सोचकर सदमा होता है कि जिस लड़के की दुआओं के तुफेल उसे नई जिंदगी मिली है, वो अभी तक सेहतमंद नहीं हुआ है। उसे छोड़कर जाने को अख्तर तैयार नहीं होता। रात किसी तरह गुजर जाती है। दूसरी सुबह अख्तर को वार्ड में हलचल नजर आती है और उसकी नजर मंजूर के बेड पर पड़ती है, जहां
ایک بوڑھا مریض لیٹا ہوتا ہے تو وہ بے اختیار چیخ کر نرس سے منظور کے بارے میں سوال کرتا ہے. نرس اختر کو بتاتی ہے کہ صبح 5:30 بجے منظور کا انتقال ہو چکا ہے. اختر کو لگتا ہے کہ اس روح فرسا خبر کو سن کر اس پر دل کا شدید دورہ پڑے گا اور مر جائے گا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا اور تھوڑی ہی دیر میں اسے ڈسچارج کر دیا جاتا ہے اور وہ بوجھل قدموں سے دواخانے سے باہر چلا جاتا ہے. غرض ایک معصوم بچہ اپنی دعاؤں اور اپنی خوشگوار برتاؤ سے اختر جیسے دل کے مریض کو نئی زندگی بخشنے کا کام کرتا ہے اور خود ہنستا کھیلتا اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے. یہی احساس دلانے کے لیے وہ دواخانے سے ڈسچارج ہو کر گھر میں اکیلا جی نہیں سکے گا. وہ خود تو مر گیا لیکن ایک مایوس مریض کو نئی زندگی دینے کا ذریعہ بن گیا. اس کے بعد دوسرا سوال ہے، سعادت حسن منٹو کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، لکھیے. جواب: سعادت حسن منٹو سمرالہ ضلع لدھیانہ پنجاب میں 11 مئی 1912 کو پیدا ہوئے. والد کا نام غلام حسن منٹو تھا جو میری پنڈا جو کشمیری پنڈت تھے. منٹو ان کا خاندانی نام تھا. منٹو کی ابتدائی تعلیم گھر پر ہوئی. تعلیم میں دلچسپی نہ ہونے کی وجہ سے میٹرک میں 3 مرتبہ فیل ہونے کے بعد 1931 میں یہ امتحان کامیاب کیا. ہندو سبھا کالج جامعہ علی گڑھ سے آگے کی تعلیم حاصل کرنا چاہا لیکن ناکام رہے. ملازمت کے لیے ممبئی کا رخ کیا اور قلمی دنیا سے وابستہ ہو کر فلموں کے لیے کہانیاں لکھی اور فلمیں بھی بنائیں. پھر آل انڈیا ریڈیو سے وابستہ ہو گئے. منٹو کا پہلا افسانہ تماشا تھا جو امرتسر سے نکلنے والے ہفت روزہ خلق میں چھپا تھا. تماشا افسانے کا نام تھا تماشا. منٹو ایک بلند پایا افسانہ نگار تھے. ان کا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے افسانے کی زبان کو تکلف سے آزاد کیا اور اردو افسانے کو ایک نئی راہ دکھائی. ان کے افسانے عمدہ فنی نمونوں کے حامل ہیں. منٹو نے دنیا کے گمراہ اور منفی کردار کے حامل لوگوں کو اپنے افسانوں کے کردار بنا کر سماجی اصلاح کی کامیاب کوشش کی. ان کی جملہ 27 افسانوی مجموعے شائع ہو چکے ہیں جن میں دھواں، نمرود کی خدائی، شیطان، کالی شلوار، ٹھنڈا گوشت، سیاہ حاشیے، لذت سنگ شامل ہیں. ان کے مشہور افسانوں میں توبہ ٹیک سنگ، کھول دو، ٹھنڈا گوشت، دھواں، بو، ہتک، بابو، ہاتھ وغیرہ شامل ہیں. یہ کچھ ان کے افسانوں کے نام ہیں، اس کو آپ اچھی طرح دیکھ لیں. سعادت حسن منٹو کا انتقال 18 جنوری 1955 کو 48 سال کی عمر میں پاکستان میں ہوا. حکومت پاکستان نے انہیں 2013 میں بعد از مرگ یعنی انتقال کے بعد نشان پاکستان اعزاز سے نوازا. منظور کے کردار کا جائزہ لیجیے. جواب: منظور 9-10 برس کا ایک معصوم لڑکا ہے. اس پر فالج کا حملہ ہونے کی وجہ سے اسے ہسپتال میں شریک کیا گیا. منظور کے والد دکان میں کام کرتے ہیں اور والدہ پڑوس میں کپڑے سی کر اپنا گزارا کرتی ہے. اتفاق سے منظور ایک دن کھیل کود کر باہر سے گھر آتا ہے اور ٹھنڈے پانی سے نہا لیتا ہے جس کی وجہ سے اس پر فالج کا حملہ ہوتا ہے اور اس کا نچلا دھڑ مفلوج ہو جاتا ہے. حکیموں، ویدوں اور جھاڑ پھونک کرنے والوں کے علاج سے جب فائدہ نہیں ہوتا تو اس کے ماں باپ اسے شہر کے ایک ہسپتال میں شریک کروا دیتے ہیں. ڈاکٹرز اسے ٹھیک کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں لیکن وہ ناکام رہتے ہیں اور اسے گھر واپس لے جانے کا مشورہ دیتے ہیں. گھر واپس جانے کے بارے میں سن کر منظور غم زدہ ہو جاتا ہے اور صبح صبح ڈسچارج ہو جاتا ہے. اس کے بعد دوسرا سبق ہے نام دیو مالی. اس میں بھی کچھ سوالات ہیں، ان کے جوابات یہاں پہ ہے. خاکہ نام دیو مالی کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیے. جواب: خاکہ نام دیو مالی مولوی عبدالحق کا تحریر کیا ہوا ہے. نام دیو پیشے سے مالی تھا اور باغوں چمنوں کی نگہداشت کرنا اس کا کام تھا. نام دیو اورنگ آباد دکن میں واقع مقبرہ رابعہ درانی کے باغ میں رکھوالی پر مامور تھا. مقبرہ کا باغ عبدالحق صاحب کی نگرانی میں تھا اور مولوی عبدالحق کے
रहने का मकान भी उसी बाग के अहाते में था। अब्दुल हक ने अपने बंगले के सामने चमन बनाने का काम नामदेव माली के सुपुर्द किया था। वो अक्सर अपने खिड़की से नामदेव को चमन में काम करते हुए देखा करते थे। अब्दुल हक कहते हैं कि नामदेव को कोई औलाद नहीं थी, वो पेड़ पौधों को ही अपनी औलाद की तरह समझता और उनकी परवरिश और निगहदाश्त पूरी दिलचस्पी और ईमानदारी से करता था। जिस तरह माँ बाप अपने बच्चों को परवान चढ़ते हुए देखकर खुश होते हैं और उनकी बीमारी पर फिक्रमंद हो जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह नामदेव का रवैया भी पेड़ पौधों के साथ यही था। नामदेव इंतहाई शरीफ और नेक होने के साथ साथ बहुत मेहनती भी था। दिन रात हर मौसम में अपने काम में जुटा रहता और किसी तारीफ और हौसले की परवाह नहीं करता। वो बागबानी में माहिर होने के साथ साथ जड़ी बूटियों की पहचान और उनके इलाज के लिए इस्तेमाल से भी खूब वाकिफ हो गया था। वो बाग में मौजूद जड़ी बूटियों से लोगों का और खासकर बच्चों का इलाज करने में माहिर हो गया था। लोग दूर दूर से अपने बच्चों का इलाज करवाने के लिए उसके पास आया करते। कभी कभी दूसरे गांव के लोग उसे बुलाते तो वो चला जाता और बिल्कुल मुफ्त इलाज किया करता था। एक साल खुश्क साली की वजह से लोगों को पानी के लिए बहुत परेशानी का सामना करना पड़ा। कई बाग और चमन सूखे का शिकार होकर बर्बाद हो गए, लेकिन नामदेव का चमन हरा भरा था। उसकी वजह यह थी कि नामदेव दूर दूर से एक एक घड़ा पानी अपने कंधों पर लाकर अपने पौधों को सैराब किया करता था। कभी कभी तो आधा पानी और आधा कीचड़ हुआ करता था, लेकिन यही कीचड़ भरा पानी पेड़ पौधों के लिए आबे हयात का काम करता था। इसी तरह नामदेव का चमन हरा भरा रहता था। मौलवी अब्दुल हक ने उसे बेमिसाल देखने के लिए कुछ इनाम देना चाहा तो नामदेव ने यह कहकर इनाम लेने से इनकार कर दिया कि अपने बच्चों की परवरिश के लिए कोई बाप इनाम कैसे ले सकता है। नामदेव ने न तो फन बागबानी की कहीं तालीम पाई थी और ना ही कोई सनद या डिप्लोमा उसके पास था, लेकिन काम की सच्ची लगन ही उसकी कामयाबी थी। शाही बाग में और भी कई माली जो दूसरे ममालिक से बुलाए गए थे नामदेव के साथ काम करते थे, लेकिन नामदेव उन सब से अलग अपने काम में मसरूफ रहता था। न किसी से लड़ता, न सेंधी पीता, दिन रात काम में मसरूफ रहता। एक दिन नामदेव का काम में मसरूफ था कि शहद की मक्खियों ने हल्ला बोल दिया। सब माली भाग खड़े हुए। नामदेव को उसकी खबर ना हुई और मक्खियों ने नामदेव पर हमला कर दिया और इतना काटा कि वो बेदम हो गया और इसी में उसकी जान चली गई। मौलवी अब्दुल हक नामदेव की मौत को शहादत का दर्जा देना चाहते हैं क्योंकि उसने ईमानदारी से काम करते हुए अपनी जान गंवा दी। नामदेव सीधा साधा मिजाज का हामिल, मुनकसिरुल मिजाज, खुश मिजाज, हर एक की हमदर्दी और मदद करना, झुककर आजिजी से मिलना, गरीबों की मदद करना जैसे खूबियों का मालिक था। मौलवी अब्दुल्लाह का कहना था कि अगर वो इस बात की तशरीह करना चाहे कि नेकी क्या है और बड़ा आदमी किसे कहते हैं, तो वो बिला झिझक कह सकते हैं कि नामदेव नेक और बड़ा आदमी था। जात का ढेर था, लेकिन अच्छे अच्छे शरीफों से ज्यादा शरीफ था। मौलवी अब्दुल हक अपने इस खाके के जरिए यह साबित करने की कोशिश की है कि नेक होने के लिए या बड़ा आदमी कहलाने के लिए बड़े खानदान, बड़े ओहदे, दौलत, सूरत, शक्ल या ऊंची जात का होना जरूरी नहीं। ये खूबियां नाम देव माली जैसे छोटे जात के आदमी में भी हो सकती है। नाम देव माली इसकी मिसाल था। सवाल नंबर 2, नाम देव माली किन किन खूबियों का मालिक था? जवाब, नाम दियो माली जो राबिया दुरानी के बाग का माली था बहुत सारी खूबियों का मालिक था। हालांकि वो जात का ढेर था, लेकिन उसका किरदार, अखलाक, हमदर्दी, मेहनत और ईमानदारी ऐसी खूबियां थी जो निहायत शरीफ और बड़े आदमियों में भी शायद ही मिल सके। नामदेव की सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वो बहुत ज्यादा मेहनती था और अपना काम पूरी ईमानदारी से अंजाम दिया करता और अपनी मेहनत की ना तो तारीफ सुनने का कायल था और ना ही कोई इनाम हासिल करना उसे गवारा था। नाम दियो माली पेड़ पौधों की निगहदाश्त इस तरह करता जैसे कोई माँ बाप अपनी औलाद की करते हैं। नाम दियो को कोई औलाद नहीं थी, वो पेड़ पौधों को ही अपनी औलाद समझता, इन्हें फलता फूलता देखकर खुश होता
اور جب وہ بیمار ہو جاتے یا نا کیل لگ جاتا تو وہ فکر مند ہوتا اور ان کے ٹھیک ہونے کی تدبیر اختیار کرتا. نام دیو اپنے تجربے کو کام میں لاتے ہوئے باغ میں موجود جڑی بوٹیوں سے بچوں کا علاج کرتا. دور دراز گاؤں بھی جا کر بچے اور بڑوں کا علاج کیا کرتا تھا. خاص بات یہ تھی کہ وہ علاج بالکل مفت کرتا, کوئی معاوضہ نہیں لیتا. نام دیو خشک سالی کے دور میں بھی وہ دور دور سے پانی لا کر اپنے پیڑ پودوں کو سیراب کرتا تھا تاکہ مرنے نہ پائے. نام دیو لوگوں اور خاص کر غریبوں کی مدد کرنے سے کبھی پیچھے نہیں ہٹتا. وہ اتنا سیدھا سادہ تھا کہ جانتا ہی نہیں تھا کہ وہ نیکی کر رہا ہے. وہ نہ تو کسی سے جھگڑا کرتا اور نہ ہی دوسرے مالیوں کی طرح شراب اور سینڈی پینے کا عادی تھا. ہر موسم چاہے گرمی ہو یا برسات, دھوپ ہو یا سایہ, وہ اپنے کام میں مشغول رہا کر. وہ سب کو اپنا سمجھتا اور سب سے محبت کرتا. نام دیو بہت سادہ مزاج اور بھولا بھالا اور منکسر المزاج. اس کے چہرے پر ہر وقت بشاشت اور ہونٹوں پر مسکراہٹ موجود ہوتی. چھوٹے بڑے ہر ایک سے جھک کر ملتا. حالانکہ وہ غریب تھا اور تنخواہ بھی معمولی تھی, پھر بھی اپنی حیثیت سے بڑھ کر اپنے غریب بھائیوں کی مدد کیا کرتا. اس میں غرور یا تکبر بالکل نہیں تھا. اس کے پاس فن باغبانی کی نہ تو کوئی ڈگری تھی اور نہ ہی کوئی سند, پھر بھی وہ اپنے کام میں ماہر اور ایماندار تھا. بقول مولوی عبدالحق کے نیکی اور بڑائی کی زندہ مثال نام دیو مالی تھا. اس نے کام کرتے کرتے ہی شہد کے مکھیوں کا شکار ہو کر شہید کی موت مر گیا اور بہت سارے لوگوں کے لیے ایک مثال چھوڑ گیا کہ نیک ہونے اور برا آدمی کہلانے کے لیے خاندانی, دولت مند, بڑا عہدہ یا بڑی ذات کا ہونا ضروری نہیں ہے. ایک ذات کے ڈھیر میں بھی یہ خوبیاں ہو سکتی ہیں اور وہ بھی نیک اور بڑا آدمی کہلا سکتا ہے. نام دیو اپنے کردار سے یقیناً ایک نیک اور بڑا آدمی تھا. یہی اس کی سب سے بڑی خوبی. سوال نمبر 3 ہے, دیکھیں, مولوی عبدالحق کی خاکہ نگاری پر نوٹ لکھیے. جواب. مولوی عبدالحق اردو کے ایک محقق, ماہر دکنیات, قواعد نویس, لغت نویس, مرقع نگار, نقاد, صحافی اور مرتب کی حیثیت سے اردو ادب میں ایک اہم مقام رکھتے تھے. وہ اپنے کو منوا چکے تھے. وہ ایک اچھے ہیں, ساتھ ہی خاکہ نگار کی حیثیت سے وہ ایک اچھے انسان ہیں, ساتھ ہی خاکہ نگار بھی تھے. خاکوں پر بنی ان کی کتاب چند ہم عصر خاکہ نگاری کی اچھی مثال ہے. یہ شاید دوسرا غلطی سے آ گیا, یہ پہ شاید سینٹنس صحیح نہیں جم رہا. مولوی عبدالحق نے انہیں لوگوں کے خاکے لکھے جن کی شخصیت مثالی ہو اور جس سے لوگ سبق حاصل کر سکے. چند ہم عصر مولوی عبدالحق نے اپنے کیے دور کے نام گرامی شخصیت کی سیرت پر روشنی ڈالی ہے. یعنی ان کے دور کے جو اچھے لوگ تھے ان کے سیرت پر بھی انہوں نے روشنی ڈالی ہے, خاکے لکھے ہیں. ادبی حیثیت سے چند کو ہم عصر اہمیت کے حامل ہے. خاکہ نگاری کے جدید ترین فن میں وہ رشید احمد صدیقی کے ہم پلہ تصور کیے جاتے ہیں. رشید احمد صدیقی اور مولوی عبدالحق کے فن خاکہ نگاری میں بنیادی فرق ان لوگوں کے مزاج اور نقطہ نظر کا ہے. چند ہم عصر میں سر سید کے لیے مولوی عبدالحق کے دور تک جن مسلمانوں نے علم و فضل اور شعر و ادب کا میدان میں کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں ان کا احاطہ کیا گیا ہے. ان خاکوں میں کہیں پاک عبدالحق, یہاں پہ ذرا آپ اپنے بک میں دیکھ رہے ہیں, تھوڑا کچھ چھوڑ چکا ہے. عبدالحق کی تحریروں میں شائستگی کا احساس پایا جاتا ہے. وہ پورے خلوص اور جذبے سے خاکہ نگاری کرتے نظر آتے ہیں. عبدالحق اپنی خاکہ نگاری کے ذریعے بھی اردو ادب کی خدمت انجام دی ہے. چند ہم عصر میں عبدالحق نے اپنے ہم عصر رفیقوں اور ادیبوں کی شخصیتوں کو اور اپنے خاکوں میں پیش کیا ہے, جس میں ادیب, شاعر, سیاستداں, مذہبی شخصیتوں, امیر و غریب سب شامل ہیں. ان خاکوں کی تعداد 24 ہے. ان میں بعض خاکے مختصر ہے اور بعض طویل ہے. عبدالحق نے جتنے بھی خاکے لکھے ہیں یہ سب ان کے ہم عصر رفیقوں اور ادیبوں کے موت کے بعد ہی تحریر کیے ہیں. مولوی عبدالحق کے خاکوں کی سب سے اہم چیز ان کی تحقیقی نظر اور اسلوب بیان ہے.
ان کے خاکوں میں تنقیدی بصیرت کا عنصر بھی پایا جاتا ہے. وہ اپنے خاکوں میں روزمرہ کے محاورات بھی بڑی خوبی اور فنکارانہ انداز میں پیش کرتے ہیں. اپنے خاکوں میں عبدالحق شخصیت کے اخلاقی پہلوؤں اور ایثار و قربانی کو زیادہ اجاگر کرتے نظر آئے. یہ خاکہ کے کردار نگاری کے اچھے نمونے ہیں. خود خاکہ نگار کے خیالات، جذبات اور احساسات کی عکاسی بھی ہے. چند ہم عصر مولانا حسرت موہانی، نور خان، نام دیو مالی، حالی، علامہ اقبال، خالدہ ادیب اور دوسروں کے خاکے شامل ہیں. ان خاکوں کی روشنی میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ مولوی عبدالحق اردو کے ایک جدید ترین خاکہ نگار ہے جنہوں نے خاکہ نگاری کے ذریعے اس فن کو تقویت بخشی ہے. مولوی عبدالحق کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ جواب: مولوی عبدالحق 22 اپریل 1817 کو اتر پردیش کے ضلع ہاپوڑ کے سراوا گاؤں میں پیدا ہوئے. ابتدائی تعلیم میرٹھ کے قبضہ اسراوا ہاپوڑ میں حاصل کی. بعد ازاں فیروز پور پنجاب سے مڈل اسکول کا امتحان کامیاب کیا. پھر علی گڑھ سے 1894 میں بی اے کامیاب کیا. آپ کے والد صوبہ پنجاب میں ملازم تھے. عبدالحق تعلیم سے فراغت کے بعد حیدرآباد آئے اور محسن الملک کے سیکرٹری مقرر ہوئے. آصفیہ ہائی اسکول حیدرآباد کے صدر مدرس بھی رہے. افسر جنگ کے رسالے، افسر کی ادارت کے علاوہ اردو لغت کی تیاری، انجمن ترقی اردو کے سیکرٹری، جامعہ عثمانیہ کے شعبہ دارالترجمہ کے ناظم کے ساتھ ساتھ عثمانیہ یونیورسٹی کے صدر شعبہ اردو جیسی خدمات بھی انجام دی. مولوی عبدالحق ہمہ جہت شخصیت کے مالک تھے. انہوں نے کئی کارنامے انجام دیے. وہ اردو کے ایک محقق، ماہر دکنیات، قواعد نویس، لغت نویس، مرقع نگار، خاکہ نگار اور نقاد، صحافی اور مرتب بھی تھے. اردو کے لیے ان کی خدمات ناقابل فراموش ہے. صحافی کی حیثیت سے معارف اور اردو سائنس جیسے رسائل نورس اردو اور سائنس جیسے رسائل کے ادارت کے فرائض انجام دیے. مرتب کی حیثیت سے نکات الشعر، تذکیر ریختہ، مخزن نکات، عقد ثریا اور تذکیر ہندی وغیرہ کی اشاعت عمل میں آئی. مشہور مثنویاں جن کا تعلق گولکنڈہ سے تھا، جیسے یوسف زلیخا، قطب مشتری کے مقدمے اور فرہنگ، مثنوی گلشن اور عشق و خوب و خیال کی بھی ترتیب عمل میں لائی. ان کی اہم تحقیقی تصنیف میں اردو کی نشو و نما میں صوفیہ اکرام کا کام شامل ہے. عبدالحق نے اپنے دور کے ممتاز لوگوں کے خاکے بھی تحریر کیے، جن کو عبدالحق کے شاگرد شیخ چاند نے مرتب کر کے چند ہم عصر کے نام سے 1937 میں شائع کیا. عبدالحق نے انجمن ترقی اردو کے ذریعے اردو کی نایاب کتابوں کی اشاعت کا سلسلہ بھی شروع کیا. انہوں نے ساری عمر کسی نہ کسی ذریعے اردو کی خدمت کرنے میں صرف کر دی. ان کے خدمات کو دیکھتے ہوئے انہیں بابائے اردو کے لقب سے نوازا گیا. ہندوستان کی تقسیم کے بعد 1948 میں وہ پاکستان منتقل ہو گئے اور 16 اگست 1961 کو کینسر کی بیماری سے ان کا انتقال ہو گیا اور وہیں سپرد خاک ہوئے. اس کے بعد یہ تیسرا سبق ہے، اس میں سے بھی کچھ سوالات ہیں. دیکھیں یہ سوالات ہیں اور ان کے یہ جوابات ہیں. ابھی ذرا پڑھنا تو بہت مشکل ہے، آپ تھوڑا یہی دیکھ لیجئے آپ اور اپنے استاد سے جو سنے ہیں اس پر عمل کریے. اس کے بعد دوسرا سوال ہے، دیکھیے کرسیوں پر بیٹھنے والوں کے بارے میں مصنف نے کیا کیا دلچسپ باتیں بیان کی. دیکھیے یہ اس کے آنسر ہے. اس کے بعد تیسرا سوال ہے، مصنف نے مضمون کے آخر میں مزاحیہ طور پر کن سائنسی خیالات کا اظہار کیا. اس کے بعد اور ایک سبق ہے نواب میر عثمان علی خان. نواب عثمان علی خان کی حکومت کے بارے میں لکھیے. یہ آپ ضرور پڑھیں، اس میں سے سوالات آئیں گے. یہ اس کے جوابات ہیں.
उसके बाद ये दूसरा सवाल है, आसिफ साबे ने किन किन इदारों को माली इमदाद की थी? वैसे बहुत से इदारे हैं जिसमें आसिफ साबे ने माली इमदाद की थी। उसके बाद और एक सवाल है, बादशाह आसिफ जा साबे की शख्सियत और सीरत पर रोशनी डालिए। उसके बाद आखिरी सबक है, देखिए, ग़िज़ा में चिकनाई। उसमें से भी कुछ सवाल आते हैं, चिकनाई के फायदे और नुकसानात क्या है? ये उसका जवाब है। चिकनाई की किस्में बयान कीजिए, नीज ये भी बताइए कि किन किन चीजों से चिकनाई होती है। तीसरा सवाल ये, चिकनाई इस्तेमाल करने के मुख्तलिफ तरीकों पर रोशनी डालिए। तो ये थे आपकी बिट नंबर 3, जिसमें से कुछ लेसन तो पढ़ सके हैं और बाकी लेसन नहीं पढ़ सके, क्योंकि इसके पढ़ने में बहुत ज्यादा दुश्वारी पेश आएगी और वीडियो बहुत तवील हो जाएगी। शायद आपने अपने उस्ताद मोहतरम से सुन लिया है, इसमें से सिर्फ देख लें। यहाँ पर ये सवालात रहेंगे और उनके ये आंसर्स रहेंगे, और बाकी जो पढ़ना है वो आप अपने उस्ताद मोहतरम से सुन चुके हैं।